Hello friends, Assalamu alaikum. Welcome to a fresh new episode of Sundays with Sammy and हमेशा की तरह मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से हैं, अपने अपने ज़िंदगियों में, अपने घरों में, अपनी फैमिलीज़ के साथ, अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ दोनों में आप खुश हैं, कंटेंट हैं और मुतमईन हैं. फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है ये खासा कॉमन भी है और थोड़ा बहुत बिटर भी है, थोड़ा डार्क भी है, लेकिन देन अगेन ये हमारी जिंदगियों का हिस्सा है. फ्रेंड्स, आज मैं बात करूंगी एक्स रिलेशनशिप्स के बारे में. एक्स रिलेशंस का मतलब कि वो लोग जिनसे हमारा कभी कोई करीबी ताल्लुक रहा हो, जैसे कि एक्स स्पाउस होते हैं, एक्स वाइफ, एक्स हस्बैंड, या फिर एक्स फियांसेस, या फिर कोई रोमांटिक रिलेशनशिप, कोई लॉन्ग टर्म इन्वॉल्वमेंट, उनके साथ बात ना बने, वो ख़त्म होने के बाद हम उसको एक्स का स्टेटस दे देते हैं. तो इस तरह के जो भी रिलेशंस हैं उनके बारे में मैं बात ये करूंगी कि हमारी ज़िंदगियों का हिस्सा हैं वो. सबसे बड़ी बात तो ये, इस बात को हम मान लें तो अच्छा है, क्योंकि अगर हम डिनाइल में चले जाएंगे ना तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है. क्योंकि कभी ना कभी वो शख्स हमारे लिए इम्पॉर्टेंट था, ख़ास था. हम आज उसको जितना भी बुरा भला कहें, लेकिन सच यही है कि कभी हमें वो शख्स उतना पसंद था कि हमने उसको अपनी ज़िंदगी में शामिल किया था. उसमें यकीनन हमें कोई ना कोई बात तो पसंद आई होगी, या बातें बल्कि पसंद आई होंगी. उसकी कई क्वालिटीज़ हैं, उन्होंने हमें अट्रैक्ट किया होगा. और कोई भी इंसान अच्छा या बुरा होता भी नहीं है. हालात कभी अप एंड डाउन हो जाते हैं. कभी होता है कि दो लोगों की आपस में नहीं बनती, दो बहुत अच्छे लोग होते हैं, लेकिन वो जब साथ आते हैं तो वो मिल के जो उनकी टीम है वो उस तरह से नहीं बन पाती. तो इस वजह से रिलेशनशिप्स जो हैं वो आगे नहीं कंटिन्यू होते, बीच में छोड़ना पड़ता है, लोग अलग हो जाते हैं, मूव ऑन कर जाते हैं. लेकिन यहाँ जो मसला होता है ना ज़्यादातर, कि मूव ऑन करने के बाद जो लोग अपने आप को धोखा देते हैं, अपने आसपास वालों को धोखा देते हैं, उसका कोई फ़ायदा नहीं है. धोखा किस तरह देते हैं कि जी हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता. फ़र्क तो ज़रूर पड़ता है, क्योंकि हर रिलेशनशिप हमारी ज़िंदगी पे कोई ना कोई असर छोड़ के जाता है, अच्छा या बुरा, किसी भी तरह से. हमारे लिए एक लर्निंग प्रोसेस वो होता है कि मतलब हम एक रिलेशनशिप में जाने से पहले जो होते हैं, बाद में हम वैसे नहीं रहते, हम बदल जाते हैं. हमारे इमोशंस, हमारी सोच समझ, हमारा ज़िंदगी की तरफ जो हमारा हॉराइजन है वो सब जो है बदल जाता है. तो हम ये नहीं कह सकते कि हमें फ़र्क नहीं पड़ा. अक्सर ये होता है कि हम लोग ग्रो कर जाते हैं, अचानक से एक रिलेशनशिप हमें वो कुछ सिखा देता है कि हम जो कहना चाहिए आम अल्फाज में, अचानक से हम मैच्योर हो जाते हैं ना चाहते हुए भी. तो वो सब होता है, तो असर तो पड़ा है, एक बात. उसके बाद ये कि हम जो आसपास वालों को कहते हैं, झूठ बोलते हैं हमारे एक्सेस के बारे में, अक्सर अपने आप को क्लियर करने के लिए कि जी हम तो बहुत ही शरीफ थे, हम बहुत अच्छे थे, और वो शख्स जो था उसमें XYZ बुराइयां थीं, वो ये करता था, वो ये नहीं करता था, उसने मुझे इस तरह से मतलब मायूस किया है, उसने मुझे इस तरह से टॉर्चर किया है, और ये मेरी उम्मीदों पे पूरा नहीं उतरा. ये सारी बातें ऑफकोर्स हुई होंगी, लेकिन फिर भी अब इनके बारे में बात करने का कोई फ़ायदा नहीं है. क्योंकि आप अपने एक्स रिलेशनशिप की भी बात कर रहे हैं ना, तो वो कहीं ना कहीं आपको ही डिफाइन करता है कि अगर पास्ट में आपका किसी शख्स से ताल्लुक रहा है, इसका मतलब कि कोई ना कोई सिमिलैरिटी आप दोनों में थी, तभी आप दोनों एक साथ आए, और उसके बाद आपने उस शख्स को एक्सेप्ट किया था, खुले दिल के साथ अपनी ज़िंदगी में शामिल किया था, तो जाहिर है आपको वो इतना पसंद तो था ही. उसके बाद जब बात नहीं बनी, सब कुछ ख़त्म हो गया, और आप सडनली कहें कि वो तो बहुत ही बुरा था, तो कोई फ़ायदा नहीं है ये सब कहने का. कि मतलब क्या आप पहले दिन से ही एक बुरे इंसान के साथ थे, आप जानते थे वो बुरा है और फिर भी आप उसके साथ थे? दैट मेक्स नो सेंस. तो ज़रूर कुछ ना कुछ तो उसमें अच्छा होगा, इसलिए उसकी खामखा में बुराइयां करने का कोई फ़ायदा नहीं है. यूं आप अपने आप को भी धोखा दे रहे हैं, और सामने वाले को भी ना आप अपने बारे में एक बड़ा ही गलत इंप्रेशन छोड़ रहे हैं, कि वो तो ये कहेगा ना कि ये इसकी ज़िंदगी से कोई बाहर चला गया है, अब ये उसकी बुराई कर रही है. अभी जब उसके साथ थी तो सब कुछ बड़ा अच्छा था. और ठीक है, उसमें बुराइयां होंगी, बट यकीनन आप में भी होंगी. और इसी तरह अगर आपका एक्स आपके बारे में बुरा बोलेगा लोगों से, तो वो अच्छा नहीं लगेगा. आपको कहीं से पता चले तो आप भी हर्ट होंगे उस बात से. तो ठीक है, कुछ बुरा हुआ भी या वो शख्स है भी बुरा, तो ज़रूरी नहीं है उसके बारे में हर जगह कोट किया जाए. लोग, मैंने देखा है कि ढूंढ ढूंढ के लोगों को लाते हैं जिनको वो जानते भी नहीं हैं ज़्यादा, बट उनको कहते हैं जी मेरी तो एक्स रिलेशनशिप था, वो ऐसे था, वो ये करता था, वो इतना बुरा था, उसमें ये मसले थे. तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है. आप अगर अपने आप को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं किसी नए शख्स से, तो आप अपनी ही बात करें ना, आप एक्सेस की बात क्यों कर रहे हैं? और ख़ासकर यहाँ पे होता ये कि जो शादियों में अगर डिवोर्स हो जाती है, आपके एक्स हस्बैंड या एक्स वाइफ का जहाँ ताल्लुक है,
تو ادھر برائی کرنا زیادہ برا ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ سوشل انوالومنٹ بھی سب لوگوں کی آ جاتی ہے، اس کی فیملی کی، آپ کی فیملی کی، اور بلا وجہ ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھالنے کا کوئی فائدہ نہیں، خاص طور پہ ان کیسز میں جہاں بچے بھی بیچ میں اس پکچر کا حصہ ہوں، آپ کی شادی کی وجہ سے آپ کے بچے وجود میں آئے ہوں، اور پھر آپ لوگوں کی شادی نہ چلے اور آپ ڈیورس لے لیں، اور آپ اپنے بچوں کے سامنے ان کے مدر یا ان کے فادر کی ہر وقت برائیاں کرتے رہیں، یا بچے دیکھیں کہ آپ اپنے ایکس کی برائیاں لوگوں سے کر رہے ہیں، بچوں کے سامنے یہ سب ہو رہا ہے، تو ان کی پرسنالٹی پہ بھی نا اس کا بہت ہی برا اثر پڑتا ہے کہ اگر مطلب جو بھی ہے آپ کا ایکس ہے، آپ کی نہیں بنی، لیکن وہ اس بچے کا تو پیرنٹ ہے، اس کی ماں یا اس کا باپ ہے، وہ تو اس کے دل کے بہت قریب ہے، بچہ اس کے لیے بہت جذباتی ہے، تو کوئی فائدہ نہیں ہے کہ آپ بچے کے سامنے ان کی برائیاں کر کے بچے کی شخصیت کو جو ہے کسی بھی طرح سے افیکٹ کریں. تو پلیز اس چیز سے گریز کریں. اگر آپ کے پاس اس بچے کی کسٹڈی ہے تو آپ اپنے ایکس کی برائیاں اس سے نہ کریں. آپ کوشش کریں کہ اس سے اگر بات کرنی ہے تو پرانے وقتوں کی کریں، جو اچھے ٹائمز آپ دونوں کے ساتھ گزرے ہیں، آپ بچوں سے وہ شیئر کریں کہ بھئی تمہارے فادر اور میں اس طرح کرتے تھے، یا تمہاری مدر اور میں اس طرح، اچھی اچھی چیزیں، پرانی اچھی میموریز یاد کریں، وہ شیئر کریں. بیکاز اگر بچہ آپ دونوں کو ایک ساتھ نہیں دیکھ رہا تو وہ کم از کم پرانی میموریز کو سوچ کے ویژولائز کر کے تو وہ خوش ہو سکتا ہے، اس کی زندگی میں وہ خالی پن تو کچھ حد تک بھر سکتا ہے اگر آپ اچھی باتیں اس سے شیئر کریں. اور اسی طرح اگر بچہ آپ کی کسٹڈی میں نہیں بھی ہے، آپ اس کو وزٹ کر رہے ہیں، تو پھر بھی وزٹنگ رائٹس میں بھی یہ نہیں ہے کہ آپ نے جا کے برائیاں شروع کر دینی اس کے پیرنٹ کی. وہ پیرنٹ جس کے پاس وہ بچہ رہ رہا ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے آپ اس کو تھوڑی دیر برین واش کریں گے اور وہ واپس اس کے پاس چلا جائے گا تو کوئی فرق پڑے گا؟ کچھ بھی نہیں. الٹا وہ آپ کے بارے میں ویسے ہی وہ آپ کو کم جانتا ہے کیونکہ آپ کا انٹریکشن کم ہے. پھر اس طرح کی نیگیٹو باتیں اس کے جو پرومیننٹ فگر پیرنٹ ہے اس کے بارے میں آپ کریں تو آپ کا امپریشن تو بالکل خراب ہو جائے گا. اس سے بہتر ہے کہ وزٹنگ کیسز میں جو پیرنٹ ہے اس کو چاہیے کہ وہ اس لمیٹڈ ٹائم کو اچھی طرح ایک کوالٹی مومنٹس کے طور پہ اپنے بچے کو دے، اچھی میموریز بنائیں، اچھی باتیں کریں، اچھی چیزیں شیئر کریں، بجائے کہ یہ پاسٹ کا سارا جو گاربیج ہے نا وہ وہاں پہ باہر آ کے نکالا جائے. اور اسی طرح سے جیسے کہ ہماری سوسائٹی میں آج کل بڑا کامن ہو گیا ہے جی کہ یہ ایکس لورز، ایکس بوائے فرینڈ، ایکس گرل فرینڈ، اس کی صورت میں بھی بہت ہوتا ہے. وہاں پہ ایگوز انوالو ہو جاتی ہیں. اگر بریک اپ ہو جائے اور دونوں میں سے جس نے آپٹ کیا ہو بریک اپ کے لیے، دوسرا شخص جو ہے اس کو انا کا مسئلہ بنا لیتا ہے اور پھر اس کو لے کے اسی طرح سے سوشلی برائیاں کرے گا. کامن فرینڈز جو انوالو ہیں ان سے برائی کرے گا، ان کو کہے گا وہ ایسا تھا یا ایسی تھی، یہ برا ہوا، وہ برا ہوا، اس میں یہ مسئلے تھے، یا اس کے کیریکٹر میں پرابلم تھی، وہ میرے پہ چیٹ کر رہا تھا، یا جو بھی اس کے مسائل تھے، وہ اگر کسی بھی طور سے ابیوزو تھا، کچھ بھی ہو، تو وہ کامن فرینڈز کے ذریعے اس گوسپ کو پھیلاتے ہیں. پتہ نہیں سمپتھی حاصل کرنے کے خیال سے یا کیا سوچ کے کہ ہمارا اپنا امیج بنا رہے، ہم برے نہ لگیں دوسروں کے سامنے، تو وہ شاید ان خیالوں سے یہ سب کرتے ہیں. لیکن اگین ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ ایکس جو ہے وہ کچھ نہ کچھ تو اچھا تھا اور سڈنلی آپ کی زندگی سے وہ چلا گیا تو اچانک سے وہ برا تو نہیں ہو سکتا. جیسے کہ میں شروع سے یہ بات کہہ رہی ہوں، ہر انسان میں اچھی اور بری کوالٹیز ہوتی ہیں، آپ میں بھی ہیں. آپ کے ایکس ریلیشنز کے ساتھ جو آپ کے مسئلے ہوئے، ممکن ہے اس میں آپ کی بھی انوالومنٹ ہو، آپ کی غلطیاں بھی ہوں، تو سارا کا سارا بلیم دوسری پارٹی پہ ڈال دینا بالکل بھی سمجھداری نہیں ہے، چاہے وہ ایکس میرج ہو یا کوئی اور ایموشنل ریلیشن شپ ہو. تو پلیز اس کے بارے میں تھوڑا خیال رکھیں. اور جہاں ایکسز کی بات ہو رہی ہے تو ایک اور بھی پروفیشنلی بھی ایکسز ہوتے ہیں کہ آپ پرانا کسی کمپنی میں اگر کام کرتے تھے، وہاں کا بھی جو آپ کا پرانا باس ہے یا آپ کا جو بھی پرانی مینجمنٹ، پرانی امپلائی وہاں کے، ان کے بارے میں بھی کوئی برائی نہ کریں. اگر آپ نئی جگہ انٹرویو کے لیے جا رہے ہیں تو پلیز کوشش کریں کہ وہاں جا کے پرانی کمپنی کی برائی نہ کریں، کیونکہ وہ آپ کے بارے میں ہی ایک برا ریفلیکشن دکھائے گا. کیونکہ آپ ایک کمپنی سے بندھے ہوئے تھے، وہاں کام کیا اتنا عرصہ، ان سے تنخواہ لی، ان کے ساتھ لائلٹی نبھائی، اور جیسے ہی وہاں سے باہر نکلے تو برائیاں شروع کر دی. تو پلیز یہ نہ کریں. یہ اس طرح کی چھوٹی اور چیپ حرکتیں کر کے نا انسان اپنے آپ کو ہی گرا لیتا ہے. تو پلیز، میں سمجھتی ہوں ایکسس کے بارے میں بڑے جذبات جو ہیں وہ انسان کے اندر امڑتے ہیں، غصہ بھی آتا ہے، بٹرنس بھی ہوتی ہے، اور اکثر ریگریٹ بھی ہوتا ہے کہ وائی ڈیڈ آئی آپٹ فار دیٹ ریلیشن، آئی ڈیزرو بیٹر، مجھے کیوں وہ شخص ملا، کیوں میرے ساتھ زندگی میں اتنا برا ہوا. بہت سارے سوال ہمارے ذہن میں آتے ہیں. لیکن پھر بھی عقل مندی اسی میں ہے کہ اگر آپ ایکچولی موو آن کرنے کی بات کر رہے ہیں نا تو پلیز آپ اس ٹرم کو سیریسلی لیں، اپنے آپ کو ہیل کریں اور ایکچولی موو آن کریں، بجائے کہ وہی پرانی باتوں میں الجھے رہیں اور
آنے جانے والوں سے اپنے دکھ شیئر کرتے رہیں. اس طرح سے سیلف پٹی میں جا کے آپ نہ اپنا فائدہ کریں گے اور نہ ہی آپ آگے بڑھ پائیں گے. تو friends, on this note, I would end my today's talk, and inshallah I'll see you next week with a fresh new topic. Till then, please take very good care of yourself, keep smiling, and always be positive. This is Samar Ghulam Ali signing out. Allah Hafiz. Bye bye.